أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد. تم فرماؤ اے کافرو، نہ میں پوچھتا ہوں جو تم پوچھتے ہو اور نہ تم پوچھتے ہو جو میں پوچھتا ہوں. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. اور نہ میں پوچھوں گا جو تم نے پوچھا اور نہ تم پوچھو گے جو میں پوچھتا ہوں. تمہیں تمہارا دین اور مجھے میرا دین. تفسیر خزائن العرفان میں ہے یہ آیت قتال والی آیت سے منسوخ ہے. صدق اللہ العظیم.